سجاد جو خطبات کی تلوار کے ساتھ آئے سجاد جو خطبات کی تلوار کے ساتھ آئے سجاد جو خطبات کی تلوار کے ساتھ کانپ اٹھا تخت یزیدی در و دیوار کے ساتھ کانپ اٹھا تخت یزیدی در و دیوار کے ساتھ او سارا سنسار ہے شبیر کے انکار کے ساتھ سارا سنسار ہے شبیر کے انکار کے ساتھ آج کوئی نہیں بیعت کے طلبگار کے ساتھ آج کوئی نہیں بیعت کے طلبگار کے ساتھ او کتنا بے خوف ہوتا ہے یہ زیارت کا سفر کتنا بے خوف ہوتا ہے زیارت کا سفر جیسے عباس چلا کرتے ہو زوار کے ساتھ جیسے عباس چلا کرتے ہو زوار کے ساتھ ہتھ کڑی بیڑی میں سجاد جو پڑھتے تھے نماز ہتھ کڑی بیڑی میں سجاد جو پڑھتے تھے نماز دین بھی سجدے میں جھک جاتا تھا بیمار